کروں یار، بلانے کی کوشش کرتا ہوں بلا ہی نہیں پاتا، ایسا لگتا ہے کہ میں نے اپنی پوری زندگی اس کے نام کر دی. تیرے عشق نے ساتھیا میرا حال کیا کر دیا، تیرے عشق نے بے لیا اور مایا بن گیا بامبے میں بھائی کا ٹاپ جنرل. اب ان کا دھندا در پہ چلتا ہے صرف ڈر. نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، چلیں. آپ چلو، میں آ رہا ہوں. ابے پاگل ہے کہ تیرے بغیر جنت میں مزہ ہی نہیں آئے گا. رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ، چل دین کی تبلیغ. اور کتنا لکھوں میں تیری یاد میں، کوئی دم نہیں میری فریاد میں. روح بھی مجھ سے میری چھین کے لے گئی، میں نہ رہا تیرے بعد میں. جب ہم آئیں گے گرمی تھوڑی بڑھ جائے گی. آج سے ویڈیو بنانی بند. ویڈیو بنا کر بھی کہاں فائدہ ہو رہا، لائکس نہیں آ رہے.